السلام علیکم فرینڈز، میرا نام ہے ماس خان اور آپ دیکھ رہے ہیں امیزنگ گیمر۔ تو آج میں جو گیم آپ کے لائے ہیں اس کا نام ہے میڈ آؤٹ اوپن سٹی، جس کے گرافکس لگ بھگ جی ٹی اے 5 کی طرح ہیں اور کھیلنے میں آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ تو چلیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ کیسے انسٹال کرنی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنا یو سی براؤزر کھول لینا ہے۔ تو میں جو آپ کو ڈسکرپشن میں لنک دوں گا، آپ اس پہ ٹیپ کرتے کچھ ایسے آئیکن پہ آ جائیں گے۔ تو آپ تھوڑا اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہ آپ نے ادھر پریس کر دینا ہے، گو ٹو ڈاؤن لوڈ پیج۔ تو یہاں پر آپ آتے ہی کچھ ایسے آئیکن پہ آئیں گے۔ تو پھر آپ نے ادھر کرنا ہے، تو ادھر آپ آتے ہی آپ کو یہ ملے گا۔ تو آپ نے پہلے اے پی کے کرنا ہے، میں نے پہلے کیا ہوا ہے تو میں نہیں کروں گا۔ اس کے بعد آپ نے ڈیٹا پہ کلک کرنا ہے، تو یہ بھی میں نے پہلے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے تو یہ میں نہیں کروں گا۔ تو تیسری اور فائنل چیز جو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے وہ آپ نے پلے اسٹور سے کرنی ہے۔ آپ اپنا پلے اسٹور اوپن کر لیں اور یہاں سرچ کریں زیڈ آرچیور۔ تو یہاں آپ آتے ہی کچھ ایسے آ جائیں گے۔ تو آپ نے یہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے، اور یہ ڈاؤن لوڈ کرتے ساتھ ہی جب تینوں چیزیں ڈاؤن لوڈ ہو جائیں تو آپ اپنا زیڈ آرچیور اپلیکیشن کو اوپن کر لیں اور آ جائیں جہاں پر آپ نے اپنی گیم کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے۔ اور یہاں پہ آپ اسے ٹیپ کریں ایکسٹریکٹ، اور آپ کی ڈیوائس میموری، آپ کا اینڈرائڈ فولڈر، او بی بی، اور یہاں پیسٹ کر دیں۔ تو گیم بہت اچھے طریقے سے ہو رہی ہے ایکسٹریکٹ۔ تو جب تک میں ویڈیو کو پاز کر لیتا ہوں، اور یہ ہماری گیم ایکسٹریکٹ ہو گئی ہے۔ اس کے بعد آپ واپس آ جائیں اپنے ڈاؤن لوڈنگ فولڈر میں اور اے پی کے کو ڈاؤن لوڈ اے پی کے کو انسٹال کر لیں۔ سوری، اے پی کے کو تو میں نے پہلے انسٹال کیا ہوا ہے تو میں نہیں کروں گا۔ اور آپ ابھی بس اپنی گیم کو اوپن کر لیں۔ اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ گیم چل پڑا ہے بہت ہی اچھے طریقے سے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گیم کی لوڈنگ چل رہی ہے۔ تو فرینڈز، ہماری ویڈیو آج یہاں ختم ہو گئی۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔